Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, dear students. Aaj hamara topic of discussion Press Council of Pakistan aur Press Council of Pakistan ke jo ek bahut important segment hai, wo hai ke how does it address to the ethical issues? Kis tarike se wo ethical issues ko Press Council of Pakistan address karti hai? Basically, hamare topic of discussion aaj isse related hai. Hum iske hawale se Press Council of Pakistan ki various جو provisions available ہیں ان کے act کے اندر ان کے ordinance کے اندر ہم ان کو دیکھنے کی کوشش کریں گے procedure کیا ہے اس کا کس طریقے سے کوئی ایک complaint file ہو سکتی ہے کون complaint file کر سکتا ہے کس کے خلاف complaint ہو سکتی ہے similarly press council of Pakistan کے اس حوالے سے کیا اختیارات ہیں inquiry commission کی composition کیا ہوگی اور ایک sort of non-compliance جو ہو سکتا ہے on part of the one who has committed any wrong or violated any code of ethic. To us hawale se kya aisa situation banti hai, hum usko aaj yahan pe, aaj ke lecture mein discuss karne ki koshish karenge. Mostly iske andar legal provisions hain. Main un legal provisions ko aapke liye display bhi karunga aur aapko us pe discussions mein bhi involve karunga. To primarily jis cheez ko aaj hum ek topic of discussion ke taur par le rahe hain, وہ یہ ہے کہ پریس کونسل آف پاکستان کس طریقے سے ایتھیکل ایشوز کو ایڈریس کرتا ہے ڈیئر اسٹوڈینٹس ہمارے پاس یہ بات اس آرڈیننس کے اندر بڑے کلیئرٹی کے ساتھ مینشن ہے کہ پریس کونسل آف پاکستان پرائمریلی ڈیل کرتا ہے ان کمپلینٹس کے حوالے سے ان کمپلینٹس کو ڈیل کرتا ہے جو کسی وائر سروس سے حوالے سے ہوں جو کسی نیوز پیپر کے حوالے سے ہوں جو کسی بھی میڈیا آرگنائزیشن جو کہ نیوز اور پرنٹ ریلیٹڈ ہے اور یقیناً وہ سٹیٹ اون نہیں ہے تو پریس کونسل آف پاکستان ان کو ان فیکٹ ڈیل کرتا ہے میں یہاں پہ یہ بڑی کلیئرٹی کے ساتھ آپ لوگوں کو بیان کرنا چاہوں گا کہ دس از پریس کونسل آف پاکستان دس از ناٹ دا میڈیا کونسل آف پاکستان جب پریس کونسل آف پاکستان کی ہم بات کرتے ہیں تو اس کے ایمبٹ میں صرف اور صرف پریس آتی ہے اس کے ایمبٹ میں الیکٹرانک میڈیا اور اس کے علاوہ اگر ہم الیکٹرانک میڈیا کے اندر بھی اگر آپ دیکھیں تو ایف ایم بھی ہے اور پرائیویٹ ٹیلی ویژن چینلز بھی ہیں کیبل آپریٹرز بھی ہیں اور جو سیپریٹ اینٹیز جو گورنمنٹ آف پاکستان اون کر رہی ہے پاکستان ٹیلی ویژن اور پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن تو یہ سارے کے سارے اس کے ایمبٹ میں نہیں آتے پریس کونسل آف پاکستان سولی ڈیل کرتا ہے ایشوز ریلیٹڈ ٹو پریس ایشوز ریلیٹڈ ٹو وائر ایجنسیز اور ان کے انڈیویژلس کے اندر بھی اگر کوئی ایشوز ہیں فار انسٹنس کے جرنلسٹ کے حوالے سے کوئی پرابلم بھی ہو سکتے ہیں اپنی آرگنائزیشنس کو تو یا ایک طرح سے پورے فورم کو ہو سکتا ہے کہ اپنی آرگنائزیشن کے حوالے سے پرابلمز ہوں تو ان کو بھی پریس کونسل آف پاکستان ایڈریس کرتی ہے لیکن جو مین تھرسٹ ہے اس آرڈیننس کا یا اس حوالے سے جو مختلف پروویژنز اس آرڈیننس کے میں موجود ہے پریس کونسل آف پاکستان کے وہ انفیکٹ اس حوالے سے ڈیل کرتی ہیں کہ اگر کوئی میڈیا آرگنائزیشن کوئی اپنے کوڈ آف ایتھکس کو یا کسی ایک شخص کی ریپوٹیشن کو افیکٹ کرتی ہے کسی کوڈ آف ایتھکس کو وائلیٹ کرتی ہے اینڈ وائلیشن از کازنگ ڈیمیج ٹو اے پرسن ٹو اینی آرگنائزیشن ٹو اینی پروونشل اور فیڈرل گورنمنٹ انسٹیٹیوشن یا ٹو اینی پولیٹیکل پارٹی تو ان کو اگر کوئی میڈیا کے حوالے سے اگر کوئی پرابلم ہو سکتا ہے یا ان کو کوئی سمجھتے ہیں کہ ان کو ڈی فیم کیا جا رہا ہے یا کوئی طریقے سے ملیشیس وے میں ان کے حوالے سے میڈیا نے کوئی چیزیں کنسٹرکٹ کی ہیں کوئی چیزیں ریلے کی ہیں تو ایسی صورتحال میں پریس کونسل آف پاکستان ایک ادارہ ہے جو کہ اس قسم کے ایشوز کو ایڈریس کرے گا اور اس کے لیے ایک پراپر پروسیجر پریس کونسل آف پاکستان کے آرڈیننس کے اندر بیان کیا گیا ہے میں آج ان میں سے جو اہم ترین پروویژنز ہیں اس کے حوالے سے بات کروں گا ڈیئر اسٹوڈینٹس اگر آپ پیچھے لیکچرز پریس کونسل آف پاکستان کے حوالے سے جو ہم بات کر چکے ہیں وہ اگر آپ کے ذہن میں فریش ہوں تو یقیناً آپ کے ذہن میں پوری ایک ہسٹری سامنے آ جانی چاہیے کہ پریس کونسل آف پاکستان کا جو کانسیپٹ ہے یہ کیسے مرج ہوا اور کن سرکمسٹانسز کے اندر اس بات کی ضرورت محسوس کی گئی کہ دیر شوڈ بی اے پریس کاؤنسل دیٹ از سپوز ٹو ایڈریس دا ایشوز دیٹ دی پیپل ہیو دا کامن ماسز ہیو ٹوڈز دا میڈیا آرگنائزیشن تو پاکستان میں بھی اسی آبجیکٹو کے تحت ہی
پریس کونسل آف پاکستان کا وجود ہے اور پریس کونسل آف پاکستان مختلف جو اس کے ذیلی ادارے مختلف پروونشل ہیڈ کوارٹرز کے اندر ہیں وہ اس قسم کی کمپلینٹس کو فرام دا گریو پارٹی ریسیو کرتی ہیں کمپائل کرتی ہیں اور جو لیگل اس کے اسپیکٹس ہیں ان کو کمپلیٹ کرتی ہیں اور انکوائری کمیشن اس پہ بٹھا کے ان ایشوز کو پراپرلی پروب کیا جاتا ہے. ذرا میں اس چیز کو ذرا دیکھنے کی اف یو ہیو ٹو اسٹارٹ اٹ فرام دا ویری بگیننگ کہ کسی قسم کی کوئی کمپلینٹ کسی پریس کونسل آف پاکستان میں کیسے لانچ کی جا سکتی ہے, کسی میڈیا آرگنائزیشن کے متعلق, کسی وائر سروس کے متعلق, یہ کس طرح سے لانچ کی جا سکتی ہے. اگر میں اس کو ان دا ویری بگیننگ اگر دیکھنے کی کوشش کروں تو جو شخص کمپلیننٹ ہے, جو کسی صورت میں میڈیا کے کسی کانٹینٹس کی وجہ سے اس کی ریپوٹیشن ڈیمیج ہوئی ہے, اس کو پرابلمس فیس کرنا پڑے ہیں, تو وہ ود ان 15 ڈیز آف دی پبلیکیشن آف دیٹ نیوز آئٹم یا اس کے حوالے سے جو بھی چیز ابھری ہے میڈیا کے اندر, اس کے حوالے سے وہ میڈیا آرگنائزیشنز کو ود ان 15 ڈیز آف اٹس پبلیکیشن وہ ایک کمپلینٹ فائل کرے گا اور اس کمپلینٹ کے اندر وہ اسپیسیفکلی مینشن کرے گا کہ کس فارم کے اندر آپ کی نیوز آئی اور کس طریقے سے اس نیوز نے یا آپ کے جو میڈیا کا کانٹینٹ ہے کس طریقے سے مجھے ڈیمیج کیا, کس طریقے سے میرے لیے پرابلمس کریٹ کیے. یہ بڑا اسپیسیفکلی ایک طرح سے جو انڈیویجول ہے, جو کمپلیننٹ ہے, جس کو ہم اگریوڈ پارٹی بھی کہہ سکتے ہیں, تو اگریوڈ پارٹی اور کمپلیننٹ کس طریقے سے یہ انیشیٹ کرے گا, تو اس کی انیشیشن کا جو فرسٹ اور فارموسٹ چیز ہے وہ میڈیا آرگنائزیشن کو ایک کمپلین لانچ کرے گا اور اس میں اس کی ریڈریسل کے لیے ریکویسٹ کرے گا. اب اس پہ ہم تھوڑا سا آگے جاتے ہیں کہ اگر 15 ڈیز کے اندر اندر جب کسی شخص میں میڈیا آرگنائزیشن کو ایک کمپلین لانچ کی ہے, تو اگر میڈیا اس کو کوئی رسپانڈ نہیں کر رہا یا اس کی کریکشن نہیں کر رہا یا اپالوجیز ٹینڈر نہیں کر رہا, تو پھر اس انڈیویجول کے پاس, اس اگریوڈ پارٹی کے پاس یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ اس کمپلینٹ کو پریس کونسل آف پاکستان میں فائل کر سکے. اب یہاں پہ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ 15 ڈیز وہ میڈیا آرگنائزیشن کے لیے اس نے اسپینڈ کیے اور اس کے بعد 15 ڈیز کے اندر اندر جب اس کو جواب نہیں ملتا تو دی اگریڈ پارٹی ہیز ٹو فائل اے کمپلینٹ, ہیز ٹو لاج اے کمپلینٹ ان دی پریس کونسل آف پاکستان, اور ان کا جو پروسیجر ہے وہ فالو کرتے ہوئے ہی وہ 15 ڈیز کے اندر اندر وہ اپنی کمپلینٹ کو لانچ کرے گا. اب یہاں پہ پروسیجر کی جہاں پہ بات آتی ہے, تو پروسیجر کس مینر کے اندر اویلیبل ہے. پروسیجر کے لیے ایک انڈیویجول کو جو پرسکرائب پرفارمر ہے یا جو فارمولا ایک کمپلینٹ کا سٹائل ہے, اس کو جو اویلیبل ہے پریس کونسل آف پاکستان کے پاس, ان کے آفس سے یا ان کی جو کنسرن ویب سائٹ ہے وہاں سے اس کو ڈاؤن لوڈ کیا جا سکتا ہے اور اس پہ اس کو فل کر کے اس کو پراپرلی اس کے اندر تمام جو کوشچنز اور کیوریز جو ریز کی گئی ہیں ان سب کو پراپرلی فل کرنے کے بعد دیٹ از سپوز ٹو بی سبمیٹڈ ان دی آفس آف پریس کونسل آف پاکستان اینڈ دیٹ از ٹو بی ڈن ود ان 15 ڈیز فرام دا ٹائم وین ہز کمپلینٹ واز ناٹ ریسپونڈیڈ بائی دا کنسرن میڈیا آرگنائزیشن. جو اس کے کنسرنس تھے ان کنسرنس کو میڈیا آرگنائزیشن نے جب ایڈریس نہیں کیا, تو دین دس از دی آپشن اویلیبل ود این انڈیویژل دیٹ ہی کین لانچ اور فائل اے کمپلینٹ اباؤٹ دی میڈیا آرگنائزیشن ان دی پریس کونسل آف پاکستان. یہاں پہ ایک چھوٹی سی بات میں اور بھی ساتھ ساتھ کہنا چاہوں گا کہ پریس کونسل آف پاکستان نے ایک فی بھی ڈیٹرمن کی ہوئی ہے اس حوالے سے کہ جو بھی شخص اگریو پارٹی یا کمپلیننٹ جب کوئی ایک فائل کرنا چاہتے ہیں کوئی کمپلینٹ کسی میڈیا آرگنائزیشن کے خلاف, تو انڈیویجول کی صورت میں ہی ہیز ٹو سبمٹ 1000 روپیز ان فیور آف پریس کونسل آف پاکستان. 1000 جو فی ہے وہ اس کو سبمٹ کرانا پڑے گی, اور ان کیس کہ انسٹیٹیوشن از افیکٹڈ بائی اینی کانٹینٹ آف دا میڈیا, انسٹیٹیوشن ہو گئی یا اس طرح سے کوئی پولیٹیکل پارٹی یا کوئی مور دین 1% اگر اس میں انوالو ہوتے ہیں, تو ایسی صورت حال میں جو فی ہے اٹ از ناٹ 1000 رادر دس از 5000 روپیز. سو کسی بھی کمپلینٹ کے ساتھ اس کمپلینٹ کی کاپی کے ساتھ جو میڈیا آرگنائزیشنز کو بھی پیش کی گئی اور جو پراپر فارم ہے پی سی پی جو دے رہا ہے,
پریس کونسل آف پاکستان جو دے رہا ہے اس کو فل کرنے کے بعد اور اس کے ساتھ یہ جو فی سبمٹ کرنے کے حوالے سے جو ایویڈینس ہے یہ ساتھ لگا کے پریس کونسل آف پاکستان کے آفس میں جمع کرانے پڑے گی اور اس کے بعد پریس کونسل آف پاکستان اس پہ اپنے پروسیڈنگ کا آغاز کرے گا. آگے جاتے ہیں ڈیئر اسٹوڈنٹس, اور میں آپ کو یہ بتانے کی کوشش کرتا ہوں کہ پریس کونسل آف پاکستان کا جو پرائمریلی مقصد ہے وہ میڈیا کو اس قسم کی ایتھیکل وائلیشن سے اوائڈ کرانا بھی ہے اور ساتھ ساتھ میڈیا کی جو فریڈم ہے اس کو پروٹیکٹ کرنا بھی از ون آف دا ویری امپورٹنٹ ریسپانسبلٹی آف پریس کونسل آف پاکستان. میرے خیال کے مطابق دس از اے ویری یونیک آئیڈیا کہ جس میں کوئی ایک ایسا ادارہ جو میڈیا کی فریڈم کے لیے کام کرے وہ بھی پاکستان میں وجود میں آ چکا ہے. اگر ہم ڈیولپ کنٹریز کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو ڈیولپ کنٹریز کے اندر ان سم آف دا کنٹریز دیر آر سرٹن لاز اویلیبل جو کہ پریس کی فریڈم کو گارنٹی کرنے کے حوالے سے ہیں یا پریس کی فریڈم کے حوالے سے پروٹیکشن پریس کو یا میڈیا کو پرووائڈ کر رہے ہیں. تو پاکستان کے اندر یہ جو ایک لا ہے یا ایک جو باڈی ہے جس کو ہم پریس کونسل آف پاکستان کہتے ہیں, دس از دا ریسپانسبلٹی آف دس کونسل کہ میڈیا کی فریڈم کو بھی پروٹیکٹ کرے گی. اور اس کی پروٹیکشن کے حوالے سے جو اہم پروویژن ہے وہ یہ کہ اگر میڈیا کہیں پر یہ محسوس کرتے ہیں, اگر پریس کہیں پر یہ محسوس کرتا ہے کہ کوئی پروونشل گورنمنٹ کا ادارہ یا کوئی فیڈرل گورنمنٹ کا ادارہ یا اسی قسم کی کوئی پولیٹیکل پارٹی یا کوئی اور اس قسم کا پریشر گروپ اگر میڈیا کو پراپر فنکشننگ کے حوالے سے کوئی پرابلم کریٹ کر رہا ہے, تو ایسی صورتحال میں میڈیا دیم سیلف کین لاج اے کمپلینٹ اگینسٹ دی فیڈرل گورنمنٹ انسٹیٹیوشن, اگینسٹ دی پروونشل گورنمنٹ انسٹیٹیوشن, اور فار دیٹ میٹر مے بی اینی پولیٹیکل پارٹی آر اے پریشر گروپ. اب ان کے خلاف میڈیا انڈیویجل میڈیا آرگنائزیشن اور کلیکٹیولی میڈیا آرگنائزیشن کین فالو اے سوٹ, کین فائل اے کمپلینٹ ان دی پریس کونسل آف پاکستان, اور پریس کونسل آف پاکستان اس کو اسی مینر کے اندر پروسیس کرے گا جس طریقے سے میں بھی تھوڑی دیر پہلے ایک انڈیویجل کے حوالے سے آپ کو بیان کر چکا ہوں کہ ایک انڈیویجل کس طریقے سے اپنی کمپلینٹ کو لانچ کرے گا. سملرلی کوئی ایک میڈیا آرگنائزیشن اگر کہیں اس کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ جو اس کی فریڈم ہے, جو اس کی ایک فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ وے آف فنکشننگ ہے, اس کے اندر کوئی مال پریکٹس ہو رہی ہے بیکاز آف دی انٹروینشن آف اینی گورنمنٹ انسٹیٹیوشن, کسی بھی لیول کا گورنمنٹ انسٹیٹیوشن وہ ہو سکتا ہے, تو اس حوالے سے وہ میڈیا انڈیویجل میڈیا آرگنائزیشن پریس کونسل آف پاکستان میں اپنی کمپلینٹ کو ان دا سیم مینر سبمٹ کر سکتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے جو کہ ریسنٹلی پاکستان کے سین پر یا پاکستان کے میڈیا سین پہ نظر آتی ہے کہ جہاں پر میڈیا کو بھی یہ اختیار دیا گیا ہے کہ وہ کسی گورنمنٹ انسٹیٹیوشن کے خلاف یا کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے خلاف اپنی کمپلینٹ کو لانچ کر سکے. اب سے پہلے صرف اور صرف اس طرح سے اس چیزوں کو لیا جا رہا تھا کہ میڈیا از دا مین کالپریٹ, اور یہی ہمیشہ غلط کام کرنے کر سکتا ہے, اور اس کے خلاف ہی کمپلینٹس اور اس کے خلاف ہی مختلف چیزوں کو مینج کرنے کے لیے میکانزمز اویلیبل تھے. لیکن میڈیا کے پاس کوئی ایسا ایز سچ میکانزم نہیں تھا. اگر وہ تھا تو ڈیفینیٹلی دیٹ از اویلیبل with all the individuals of the society that they can contact the court of law in case of any kind of atrocity, in case of any kind of misappropriation that has been committed by any party or government against them. So court of law to definitely available hai, lekin court of law ye basically bahut hi formal fashion ke andar kaam karne wala institution hai. Most of the time jab ethical standards kisi jagah pe violate ho rahe hote hain to court of law in fact court of law hai, کورٹ آف ایتھکس نہیں ہوتا کہ ایتھکس کی وائلیشنز کو بھی آبزرو کر سکے. پاکستان پریس کونسل ان فیکٹ نہ صرف لا کے حوالے سے بلکہ ایتھکس کے حوالے سے بھی ان پروسیڈنگز پہ ایکشن لے سکتے ہیں, اور جو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی اوپننگ ہے فار دا میڈیا آرگنائزیشنز, اینڈ دس از اے ویلکم اسٹیپ آن پارٹ آف دا گورنمنٹ اینڈ پارٹ آف دی آل میڈیا انسٹیٹیوشنز دیٹ پریس کونسل آف پاکستان, the dream of press council of Pakistan could get materialized. کیونکہ اس سے پہلے دنیا کے اور ڈیولپ کنٹریز کے اندر تو اس قسم کے مختلف چیزیں موجود تھی, لیکن 2002 سے پہلے پریس کونسل آف پاکستان
کا وجود نہیں تھا, آلدو کے اس حوالے سے بڑی مختلف ٹائمز کے اندر پاکستان کے ہسٹری میں مختلف کمیشنز اور مختلف ایسے کونسلز کے حوالے سے باتیں کی گئیں, بٹ دیٹ کوڈ ناٹ ٹیک شیپ آف این انسٹیٹیوشن. بٹ ان پریس کونسل آف پاکستان جو 2002 میں جو آرڈیننس آیا, اس آرڈیننس کے بعد یہ ایک ادارہ وجود میں آیا جو کہ میڈیا کی پروٹیکشن کے لیے, اس کی فریڈم کی پروٹیکشن کے لیے کام کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے, اور اس کے پاس وہ اتھارٹیز بھی اویلیبل ہے کہ وہ اپنی ریسپانسبلٹیز کو پراپرلی ڈلیور کر سکے, ان کو پراپرلی ڈسپینس کر سکے. میں آگے جاتا ہوں ڈیئر اسٹوڈنٹس, اور یہ دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں میں وہ تمام جو امپورٹنٹ پروویژنز ہو سکتی ہیں, میں ان کو آپ کے سامنے آج ڈسکس کرنے کی کوشش کروں گا. تو جو ٹائم لمٹ ہے یا ٹائم پیریڈ لمٹ ہے, تو جیسے کہ میں تھوڑی دیر پہلے بیان کر چکا ہوں کہ ٹائم پیریڈ لمٹ فار اینی کائنڈ آف کمپلینٹ از 15 ڈیز, اور 15 ڈیز کی ایکسپائری کے بعد جو آپ نے اگر کسی میڈیا آرگنائزیشنز کو کوئی کمپلینٹ لانچ کی ہے, تو آن دا ایکسپائری آف دیٹ 15 ڈیز این انڈیویژل ہیز اے رائٹ, این انڈیویژل کین فائل دیٹ کمپلینٹ ان دا پریس کونسل آف پاکستان. اور یقیناً یہی میکنزم ہوگا کسی میڈیا آرگنائزیشن کے حوالے سے بھی کہ جب ان کو کسی گورنمنٹ انسٹیٹیوشن کی طرف سے یا بھی کسی قسم کے اور پولیٹیکل پارٹی کی طرف سے اگر ان کو کوئی ایشوز ہیں, تو ونس دے ہیو کمپلیٹڈ دا ٹائم پیریڈ آف 15 ڈیز جو کنسرن گورنمنٹ انسٹیٹیوشن یا ریڈریسل کے لیے جب انہوں نے کمپلینٹ کی ہے, تو اس کے 15 ڈیز کے ایکسپائری کے بعد دے کین آلسو فائل دا سیم ان دی پریس کونسل آف پاکستان. سو 15 ڈیز کے ایکسپائری کے بعد پھر ڈیفینیٹلی کورٹ کے پاس یا پریس کونسل آف پاکستان کے پاس وہ موو کر سکتے ہیں. اپیل بیفور دا کونسل ایک جو بڑا امپورٹنٹ ہے, اور ان ٹرمز آف دا سیکشنز آف 11 آف دا آرڈیننس اگر ہم اس کو دیکھنے کی کوشش کریں, تو اس کونسل کے سامنے جو گریو پارٹی ہے وہ ایک اپیل جو ہے وہ کونسل ود ان 30 ڈیز پھر کر سکتی ہے کہ جو کونسل کا جو ڈیسیزن ہے اس کے حوالے سے اگر کوئی اپیل کرنی ہے, تو دیر از اے ٹائم پیریڈ اویلیبل, اور انڈر سیکشن 11 آف دا آرڈیننس کونسل کی جو بھی ڈیسیزن ہے اس حوالے سے ود ان 30 ڈیز کوئی بھی اگریو پارٹی اپنا اپیل پیش کر سکتی ہے. یہاں پہ اب اس کیس کے اندر اگریو پارٹی جو ہے وہ دونوں ہو سکتے ہیں, آئی مین دا ون ہو ہیز فائلڈ اے کمپلینٹ اگینسٹ سم میڈیا آرگنائزیشن اور اے ڈیسیزن دیٹ ہیز بین ٹیکن اگینسٹ سم میڈیا آرگنائزیشن. تو ایسی صورتحال میں وہ بھی کونسل کو ود ان 30 ڈیز یہ اپیل کر سکتی ہے کہ اپنا ڈیسیزن جو کہ پریس کونسل آف پاکستان نے دیا ہے اس کو ری تھنک کرے, اس کو ری بروڈ کرے, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ دے مائٹ ہیو سم ریزنس ٹو بلیو کہ ڈیسیزن ہیز بین ٹیکن ناٹ ان دی پراپر پرسپیکٹو بیکاز دیر آر سرٹن فیکٹس وچ ور مسنگ, اینڈ وہ فیکٹس اب اویلیبل ہیں. تو کوجنٹ ریزن اس کی بڑا ہونا ضروری ہے کہ جب اپیل آپ پٹ اپ کر رہے ہوں تو آپ کے پاس وہ اپروپریٹ گراؤنڈز ہونا ضروری ہے جس کے بیس پہ اس قسم کی کوئی بھی اپیل فائل کی جا سکتی ہے. اگلے پوائنٹ کی طرف ہم جاتے ہیں اور یہ دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کوئی بھی شخص جو کہ پریس کونسل آف پاکستان کے اندر موجود ہے یا پریس کونسل آف پاکستان کا حصہ ہے, دے کین ناٹ بی دا پارٹ آف دا انکوائری کمیشن. یعنی اگر تھوڑی دیر کا تصور کریں کہ I'm the one who is working in press council of Pakistan and I'm then trying to be a judge in the inquiry commission as well, so this is not possible because ایک general principle of law ہے that no one can be a judge in his own case. جب یہ چیز یہاں پر بڑے ایک سیکشن کے طور پر پیش کی گئی ہے آرڈیننس کے اندر کہ کوئی بھی شخص جب کوئی کمپلینٹ لانچ کرتا ہے تو ہی کوڈ ناٹ بیکم پارٹ آف دی انکوائری کمیشن ایٹ دا سیم ٹائم, وہ اس کا حصہ نہیں ہو سکتا, ان پوری پروسیڈنگز کا حصہ نہیں ہو سکتا, بیکاز ایٹ دیٹ ٹائم ہز اسٹیٹس از دیٹ آف این اگریو پارٹی ایز آف اے کمپلینٹ. سو کمپلیننٹ جو ہے وہ کسی انکوائری کمیشن کا حصہ نہیں بن سکتا, وہ کوئی جوڈیشل جو پروسیڈنگز ہیں اس حوالے سے وہ کوئی رول بھی پلے نہیں کر سکتا. تو ان اینی کیس اس کی وجہ صرف اور صرف اس حوالے سے نہیں ہے کہ سم ون ود ان دی آرگنائزیشن, آئی مین دا پاکستان پریس کونسل میں سے کوئی شخص جو کمپلینٹ لانچ کر رہا ہے وہ اس جوڈیشل کمیشن کا بھی حصہ بن رہا ہے. میں جب آگے جاتا ہوں اور آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا
کہ جو کمپلینٹ کمیشن بنتا ہے تو اس کمپلینٹ کمیشن میں میڈیا کے ریپرزینٹیٹیوز بھی موجود ہوتے ہیں. اب میڈیا کے ریپرزینٹیٹیوز جو موجود ہوں یقیناً وہ کوئی ایسے نہیں ہو سکتے جن کے خلاف ان فیکٹ کوئی کیس فائل کیا گیا ہے. تو ان دیٹ کیس دس از ویری امپورٹنٹ کہ ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جب کمیشن بنایا جا رہا ہو تو اس کمیشن میں کوئی ایسا شخص موجود نہ ہو جو کہ اس کمپلینٹ کے حوالے سے کوئی رول پلے کر سکتا ہو یا اس کا نام کسی صورت میں اپیئر ہو رہا ہو یا جس آرگنائزیشن سے وہ ایسوسیٹڈ ہے وہ کسی صورت میں اس کمپلینٹ میں آ رہی ہو. تو یہ ایکسٹرا کیئر اس کی اس حوالے سے ضرورت بنے گی. اگر اس کیئر کو نہ کیا جائے تو اس کا پرابلم اس صورت میں ہو سکتا ہے کہ کمپلینٹ کی جو ریڈریسل ہے دیٹ ول ٹیک مور ٹائم, کیونکہ اگر ایک شخص جو اے پی این ایس کی طرف سے آ رہا ہے اس کی اپنی ہی میڈیا آرگنائزیشن اس کا حصہ بن رہی ہے اینڈ ہیز نیم از دین سینٹ بیک دیٹ ہی کین ناٹ بیکم پارٹ آف دا کمیشن, تو ایسی صورتحال میں جو اس کے اندر جو ایک پروسیجرل ڈیلے ہو سکتا ہے دیٹ کین کاز ڈیمیج ٹو دا جسٹس پروسیس دا جوڈیشس پروسیس, اس کو مینٹین کرنے کے لیے دس ہیز انکلوڈیڈ ان دی آرڈیننس دیٹ نو ون کوڈ بیکم پارٹ آف دا کمیشن, نو ون کوڈ بی اے جج in his own case. ہم آگے چلتے ہیں ڈیئر اسٹوڈنٹس اور ذرا یہ دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ بعض صورتحال ایسی ہوتی ہے کہ میڈیا آرگنائزیشن یا کوئی ایک شخص اگریوڈ پارٹی کوئی کمپلینٹ جب لانچ کر رہی ہے تو اس چیز کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ پریس کونسل آف پاکستان ایسی صورت میں کسی طرح سے بھی اس کے پاس یہ اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ کسی ایک ایسے کیس کو پروسیس کرے میڈیا آرگنائزیشن کے حوالے سے جو کیس پہلے ہی کسی کورٹ آف لا میں انڈر ہیئرنگ ہو, انڈر پروسیس ہو. تو ایسی کوئی صورتحال اس قانون کے تحت نہیں ہے اور اس چیز کو مینٹین کرنے کے لیے جو شخص بھی ایک کمپلینٹ لانچ کر رہا ہے ویدر دس از میڈیا آرگنائزیشن اور ویدر دس از این انڈیویژل پرسن, اگر جب وہ کوئی کمپلینٹ لانچ کر رہا ہے پریس کونسل آف پاکستان میں سو ہی ہیز ٹو پٹ اپ این ایفیڈیوٹ دیٹ دس کیس از ناٹ انڈر ٹرائل ان اینی کورٹ آف لا. تو یہ ایک طرح سے اس کی طرف سے انڈر ٹیکنگ ہو جاتی ہے کہ کوئی بھی اس طرح سے اس حوالے سے اس نے کوئی کورٹ کو پہلے سے کانٹیکٹ نہیں کیا ہوا اور پریس کونسل از دی الٹیمیٹ اینڈ پریس کونسل از دی اونلی انسٹیٹیوشن دیٹ ہی ہیز ٹرائی ٹو کانٹیکٹ اینڈ دیٹ ٹو آفٹر فائلنگ دا کمپلینٹ ود دا کنسنٹ میڈیا آرگنائزیشن. میڈیا آرگنائزیشن کے ٹائم پیریڈ نکلنے کے بعد وہ پریس کونسل آف پاکستان میں اپنی کمپلینٹ کو لانچ کر رہا ہے. تو دس مچ کیئر از سپوز ٹو بی ڈن بائی دا انڈیویژل آر اے میڈیا آرگنائزیشن دیٹ از فائلنگ اے کمپلینٹ ان دی پریس کونسل آف پاکستان. یہ بات میں پہلے بھی بتا چکا ہوں آپ کو کہ جو کمپلینٹ کا پروسیجر ہے وہ بڑا سمپل اور بڑے کلیئر ہے کہ پریس کونسل آف پاکستان کا جو پرسکرائب پرفارمر ہے, جو پرسکرائب ایک اسٹائل آف فائلنگ اے کمپلینٹ ہے, ون انڈیویژل ایدر این انڈیویژل اور اے میڈیا آرگنائزیشن دیٹ ہیز ٹو فالو. اب ہم آگے بڑھتے ہیں ڈیئر اسٹوڈینٹس اور جو انکوائری کمیشن ہے جو انڈر سیکشن 9 آف دا آرڈیننس کانسٹیٹیوٹ کی جاتی ہے اس کی کانسٹیٹیوشن پہ بات کرتے ہیں. سیکشن 9 آف دا آرڈیننس یہ کہتا ہے کہ جب بھی کوئی کمپلینٹ فائل ہوتی ہے پریس کونسل آف پاکستان کے پاس تو پریس کونسل آف پاکستان اس سیکشن کے تحت ایک انکوائری کمیشن تشکیل دیتا ہے. اب انکوائری کمیشن 3 اشخاص پہ مشتمل ہوتی ہے, 3 پرسنز پہ مشتمل ہوتی ہے. اس کے جو ممبرز ہوتے ہیں اس کے جو نمبر 1 جو اس کا انکوائری کمیشن کو چیئر کرے گا ہی وڈ بی ون آف دا ریٹائرڈ ججز آف ہائی کورٹ. اب کسی ہائی کورٹ کا جو ریٹائرڈ جج ہوگا ہی ول چیئر دا میٹنگ آف جو انکوائری کمیشن بننا ہے وہ اس کو چیئر کرے گا. اگر کوئی شخص جو ریٹائرڈ جج نہیں ہے تو ایسی صورتحال میں کوئی دوسرا بندہ جو ہو سکتا ہے اس کی کوالیفیکیشنز پھر یہ ہیں کہ ہی شوڈ ہیو اے پوٹینشیل اور ہی شوڈ ہیو کوالیفائڈ ٹو بیکم ہائی کورٹ جج. تو ایک جج یا بننے کی صلاحیت رکھتا ہو, اس کے پاس وہ کوالیفیکیشنز ہو, یا دوسرے لفظوں میں کہہ سکتے ہیں آپ کہ جو کوالیفیکیشنز فار اے ہائی کورٹ جج ہے وہ کسی ایک شخص کے پاس ہوں گے تو تب اس کو انکوائری کمیشن میں انکلوڈ کیا جائے گا. جو دوسرا پرسن ممبر ہو سکتا ہے انکوائری کمیشن کا ہی از ٹو بی نامینیٹڈ بائی اے پی این ایس, آل پاکستان نیوز پیپر سوسائٹی اس کو
نامینیٹ کرے گی. ڈیئر اسٹوڈینٹس, اب آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو کمیشن کی جو تشکیل ہو رہی ہے, دس از ویری امپورٹینٹ, جہاں پہ پریس کونسل آف پاکستان اپنے امبریلا کے تحت کوئی جج کو جو کہ جوڈیشری سے ہوتا ہے, جس کے پاس لا کا علم ہوتا ہے, وہ شخص آ کے اس کو چیئر کرتا ہے, اور اس میں جو ممبران ہوتے ہیں یہ ٹوٹلی اس قسم کی کوئی کمپوزیشن اس کی نہیں ہوتی کہ جو میڈیا کے حوالے سے لوگ نہ ہوں, بلکہ میڈیا کے اندر سے ہی دوسرا پرسن لیا جا رہا ہوتا ہے, جو نیوز پیپرز کے جو اونرز کی, یہ نیوز پیپرز کے جو اے پی این ایس ہے, جو آل پاکستان نیوز پیپر جو سوسائٹی ہے, یہ اونرز اور اس کے جو امپورٹنٹ پرسنز ان دا میڈیا آرگنائزیشنز ہیں, دے آر بینگ پٹ آن بورڈ, اور ان کو ہی یہ ٹاسک دیا جا رہا ہوتا ہے. میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ اس کے اندر جو تھرڈ پرسن جو اس کا ممبر بنتا ہے, ہی از فرام دا سی پی این ای. اب یہ سی پی این ای کا نامنی ہوتا ہے. سی پی این ای سے مراد کاؤنسل آف پاکستان نیوز پیپر ایڈیٹرز. اب یہ جو کاؤنسل ہے اس میں پروفیشنلز ہیں, اور ان پروفیشنلز کا ایک نامنی وہ اس کمیشن کا ممبر بنے گا. اب یہاں پہ آپ تھوڑی دیر کے لیے دیکھیں کہ تھری ویری امپورٹینٹ پرسنز اور تینوں مختلف بیک گراؤنڈ کے ساتھ اس کمیشن کا حصہ بن رہے ہیں. ایک جوڈیشری سے ریپرزینٹیٹو ایک طرح سے موجود ہے, دوسرا جو نیوز پیپرز کی جو اونرز کی سوسائٹی ہے, میں اے پی این ایس کی بات کر رہا ہوں, تو نیوز پیپر کے جو اونرز کی سوسائٹی میں سے جو ان کا ریپرزینٹیٹو یا ان کا جو نامنی ہے, ہی از بیکمنگ پارٹ آف دس. اینڈ جو تھرڈ یہاں پہ ہے وہ پروفیشنل باڈی, جو نیوز پیپر ایڈیٹرز کی باڈی ہے, دوز ہو آر ورکنگ ان دا پروفیشن, تو ان میں سے ان کا ایک نامنی جو ہے ہی ول آلسو بی دیئر ان دا پارٹ آف دا کمیشن. تو بڑا بیلنسڈ, آپ اگر آپ اس کو دیکھیں تو بہت بیلنس کمپوزیشن ہے انکوائری کمیشن کی, جو کہ پریس کونسل آف پاکستان تشکیل دیتا ہے ایز اینڈ وین اٹ ریسیوز اینی کمپلین لانچ بائی اینی انڈیویجل اور اے میڈیا آرگنائزیشن. تو اب یہاں پہ اگر آپ تھوڑا سا اس کی کمپوزیشن کے حوالے سے دیکھیں, تو وی کین اسیوم اینڈ وی کین بی آف شیور آف کہ جو بھی ان کے ڈیسیزنز ہوں گے وہ یقیناً ایک لارجر پرسپیکٹو میں ان کو دیا گیا ہوگا, اس میں جو پروفیشنل سائڈ پہ جو ان پٹ ہے وہ بھی آ رہی ہے, جو پروپرائٹرز پہ حوالے سے اور بزنس کے حوالے سے جو ان پٹ ہے اے پی این ایس کی طرف سے وہ بھی آ رہی ہے, اور یقیناً اس میں جو لیگل ایشوز ریز ہو سکتے ہیں اس پوری کمپلینٹ کے اندر, اس کو ایڈریس کرنے کے لیے یقیناً ایک جج بھی اس کے اندر اویلیبل ہے. تو اٹ از اے ویری آئیڈیل فارم آف کمپوزیشن آف پریس, ایک انکوائری کمیشن ہے جو پریس کونسل آف پاکستان ایک تشکیل دیتا ہے جب اس کو کوئی کمپلینٹ ریسیو ہوتی ہے. ڈیئر اسٹوڈینٹس, ہم آگے بڑھتے ہیں اور یہ دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جو پاورز ہیں, جو پاورز کاؤنسل کے پاس ہیں سینشور کرنے کے کسی ایک ایسے ایکٹ کو جو میڈیا سے کمٹ ہو چکا ہے, جس کے اگینسٹ کسی نے کوئی کمپلینٹ فائل کی ہے, اس کے حوالے سے کیا پاورز اویلیبل ہیں. تو اس آرڈیننس کے سیکشن 15 اور آرڈیننس کے سیکشن 19 کے اندر یہ بات بڑی کلیئرٹی کے ساتھ مینشنڈ ہے کہ پریس کاؤنسل کے پاس یہ پاورز اویلیبل ہے کہ وہ جو بھی کنسرن پریس ہے, میڈیا آرگنائزیشن ہے, جس کے خلاف کوئی بات کی گئی ہے یا جس کے اگینسٹ کوئی کمپلینٹ لاج ہوئی ہے, تو اس کنسرن میڈیا آرگنائزیشن کو پریس کاؤنسل کہہ سکے کہ جو نیوز آئٹم انہوں نے دی ہے اس کو ریکٹیفائی کرے اور اس کے حوالے سے ایک اپالوجی کو پبلش کرے. اس کے علاوہ ایک جو اتھارٹی اور ویسٹڈ ہے انہی سیکشنز کے اندر بیان کی ہوئی پریس کونسل آف پاکستان میں, وہ یہ ہے کہ وہ میڈیا آرگنائزیشن کو جو کنسرن جو پریس آرگنائزیشن ہے اس کو کوئی وارننگ یا کوئی ایک ایڈمانشنگ نوٹ بھیج سکتی ہے, اس کو سینشور کر سکتی ہے. سینشور سے مراد یہاں پہ کرٹیسزم ہے, ان کو کرٹیسزم کر سکتی ہے اس نیوز پیپر کو یا کوئی ایسی نیوز ایجنسی ہے. تو یہ اختیارات پریس کونسل آف پاکستان کے پاس موجود ہے کہ جب بھی کوئی ایسے غلط کام کمٹ ہو جاتا ہے تو ایک تو یہ کہ یا ان کو اپالوجی ان سے مانگی جائے یا ان کو کہا جائے کہ کوئی ریبٹل پیش کریں, کوئی ریکٹیفیکیشن پیش کریں, جس میں اگر غلطی ہو گئی ہے تو اس کی ریکٹیفیکیشن ہو, اس کی کریکشن ہو, یا پھر اس کونسل کے پاس یہ اختیارات حاصل ہے کہ وہ میڈیا آرگنائزیشن کو, نیوز ایجنسی کو کوئی اس قسم کی ایڈمانشنگ نوٹ بھجوا سکتا ہے, کوئی سینشور کر سکتا ہے یا ایک وارننگ
میڈیا آرگنائزیشنز کیا نیوز ایجنسی کو ایشو کر سکتا ہے. اور یہ پریس کونسل آف پاکستان کے جو سیکشن 15 اور سیکشن 19 ہے اس میں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ یہ چیز یہ پارس مینشن کی گئی ہیں. آگے بڑھتے ہیں اور تھوڑا سا مزید ڈسکس کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ پریس کونسل آف پاکستان فردر کیا کر سکتا ہے. بڑا انٹرسٹنگ جس پہ میں مختلف لیکچرز کے اندر گاہے بگاہے اس کو مینشن کرتا رہا, سیکشن 14 جو پریس کونسل آف پاکستان کا ہے وہ بیسیکلی پروہیبٹ کرتا ہے کہ کسی بھی قسم کا کوئی سورس جو کہ میڈیا کے پاس ہو سکتا ہے, یہاں سے کسی ایک شخص کے متعلق میڈیا کو انفارمیشن ملتی ہے تو وہ پروہیبیشن ان فیکٹ اویلیبل ہے. دس رائٹ از بیسیکلی اویلیبل ود دا میڈیا آرگنائزیشن کہ وہ اس نام کو آؤٹ نہ کرے, اس نام کو ڈکلیئر نہ کرے ٹو دا پریس کونسل آف پاکستان. فار انسٹنس میں اگر اس کی اگزامپل کے طور پر آپ کو اس طرح سے پیش کرتا ہوں کہ کسی ایک شخص کے خلاف, کسی ایک انڈیویجل کے خلاف میڈیا میں کوئی نیوز اپیئر ہوتی ہے اینڈ دیٹ نیوز از بیسڈ آن آ لیک دیٹ ہیز بین پرووائڈیڈ بائی این انڈیویجل ٹو دی میڈیا آرگنائزیشن اینڈ دا سورس از کریڈیبل, سو میڈیا آرگنائزیشن اس کریڈیبل سورس کی بنیاد پہ اس چیز کو پبلش کر دیا, دا ون ہو ہیز بین افیکٹڈ بائی دی نیوز آئٹم آف دا میڈیا آرگنائزیشن, تو اس شخص کے پاس بھی یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ وہ میڈیا آرگنائزیشنز کو یہ کہہ سکے کہ وہ کس سورس نے ان کو یہ باتیں میرے متعلق بتائی ہیں. ایون دا پریس کونسل آف پاکستان ڈزنٹ ہیو اینی اتھارٹی کہ وہ جو سورس آف دا میڈیا ہے اباؤٹ ون پرٹیکولر نیوز آئٹم اس کو ڈسکلوز اور ڈائیولج کرنے کے حوالے سے وہ میڈیا آرگنائزیشنز کو فورس کر سکے. میں ڈیئر اسٹوڈنٹس یہاں پہ بتانا چاہوں گا کہ یہ بات صرف ایک مرتبہ نہیں, ایک دو اور پوائنٹ پہ بھی پریس کونسل آف پاکستان کے جو پورا کا پورا آرڈیننس ہے وہاں پر یہاں پہ یہ بات ڈسکس کی گئی ہے کہ میڈیا آرگنائزیشنز آر ادر وائز ناٹ یو کین سے بی فورسڈ, دے کین ناٹ بی فورسڈ دیٹ دے ڈائیولج اور دے ڈسکلوز دا نیم آف دا پرسن ہو ہیو پرووائڈیڈ اور ہو ہیو بیکم اے سورس فار اے پرٹیکولر نیوز آئٹم. میں اس حوالے سے اگر آپ کو مزید کہوں تو یہ صرف اور صرف اس لا کے اندر نہیں, پاکستان کے اور بھی بہت سارے ایسے لاز ہیں جہاں سے یہ چیز آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ شاید بارو کی گئی ہے یا شاید وہاں سے لی گئی ہے. مثال کے طور پر اگر میں قانون شہادت کی بات کروں تو قانون شہادت کے اندر بھی یہ ایک ایسی شک اویلیبل ہے, آلدو کہ ایک ڈفرنٹ سرکمسٹانسز کے اندر کرمنل ایویڈینس کے اندر دیٹ ٹو ان فرنٹ آف کورٹ یہ اتھارٹی ایک لا انفورسمنٹ کو دی جا رہی ہوتی ہے کہ اس کے پاس جو سورس آف انفارمیشن ہوتا ہے he has this right کہ وہ اس سورس آف انفارمیشن کو کورٹ کے سامنے ڈائیولج نہ کرے. ایٹ سم آف دا پوائنٹس یہ بات اس طرح سے بھی کہی گئی ہے کہ اگر کوئی ایک انڈیویژل اپنے سورس کو آئیڈینٹیفائی کر رہا ہوتا ہے تو کورٹ کین آلسو ایڈمانش دیٹ پرسن کہ آپ ایک کام ایسا کرنے کے لیے جا رہے ہیں جس کے حوالے سے آپ کو امیونٹی حاصل ہے, آپ کے پاس یہ اختیار ہے کہ آپ اپنے سورس کو ڈائیولج نہ کریں. تو اس حوالے سے پریس کونسل آف پاکستان بھی اس کا سیکشن 14 اسی چیز کو ڈیل کرتا ہے کہ اگر کس حوالے سے کسی انڈیویجل کے حوالے سے جو نیوز آئٹم اپیئر ہوا ہے اس کا جو سورس ہے اس کو وہ پیش نہ کرے پریس کونسل آف پاکستان کے سامنے, اس کو وہ ڈائیولج نہ کرے بیفور دی انکوائری کمیشن. تو دس رائٹ از اویلیبل ود دا میڈیا آرگنائزیشنز. ہم آگے چلتے ہیں اور ذرا اس کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جو سیکشن 13 آف دا پریس کونسل آف پاکستان آرڈیننس ہے, جیسے میں تھوڑی دیر پہلے بیان کر چکا ہوں, وہ سیکشن 13 بیسیکلی اس پروسیجر کو بیسیکلی آپ پہ واضح کرتا ہے کہ کیا پروسیجر ہوگا کہ اس میں کوئی کمپلینٹ جو ہے وہ فائل کی جا سکتی ہے. میں آپ کو اس کے بارے میں ہلکا سا آپ کو ٹچ پہلے سے دے چکا ہوں کہ کوئی بھی شخص اگر کسی میڈیا آرگنائزیشنز کے حوالے سے کوئی اگریوڈ بنتا ہے, اس کو محسوس ہوتا ہے کوئی نیوز آئٹم اس کے خلاف میڈیا میں اپیئر ہوا ہے, دیٹ ریکوائرز ا سارٹ آف ریڈریسل اور ریکٹیفیکیشن اس کی طرف سے ہونی چاہیے میڈیا کی طرف سے, تو ایسی صورتحال میں اٹ ول آئی مین دا انڈیویجل ول فائل اے کمپلینٹ ود دا میڈیا آرگنائزیشن اور ود ان 15 ڈیز میڈیا آرگنائزیشن از سپوز ٹو ریپلائی ہم بیک. لیکن اگر وہ نہیں ہوتی تو ایسی صورتحال میں اس انڈیویجل کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ پریس کونسل آف پاکستان کو کانٹیکٹ کر سکے, اور پریس کونسل آف پاکستان کو جو کانٹیکٹ کرنے کا پیریڈ ہے اگین دیٹ ہیز بین گیون ایز 15 ڈیز. تو یہ سیکشن 13 بیسیکلی پریس کونسل آف پاکستان آرڈیننس پا اس کی کمپلیٹ اس کی ایک پکچر پرووائڈ کرتا ہے
कि किस तरह से एक प्रोसेस को फॉलो करते हुए एक इंडिविजुअल मीडिया ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ या प्रेस ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ कोई भी कंप्लेंट लॉन्च कर सकता है इन केस दैट मीडिया ऑर्गेनाइजेशन पर्टिकुलर मीडिया ऑर्गेनाइजेशन हैज कमिटेड एनीथिंग रॉन्ग अगेंस्ट दैट पर्टिकुलर इंडिविजुअल. हम आगे चलते हैं. इसमें एक और इंपॉर्टेंट बात है कि जब कोई एक इंडिविजुअल कोई कंप्लेंट फाइल कर लेता है तो ऐसी सूरत हाल में अनलेस दिस हैज बीन प्रोविजन गिवन बाय और ए सॉर्ट ऑफ परमिशन गिवन बाय प्रेस काउंसिल ऑफ पाकिस्तान ही कैन नॉट अमेंड हिज कंप्लेंट. अब कंप्लेंट एक मरतबा जब फाइल हो जाती है तो उसकी अमेंडमेंट का अख्तियार फिर एक इंडिविजुअल के पास नहीं रहता. हाँ, उस सूरत में कि जब काउंसिल इटसेल्फ इस चीज को डिमांड करती है कि कुछ इस किस्म की रेक्टिफिकेशन की जरूरत है कंप्लेंट के अंदर, तो फिर ऐसी सूरत हाल में वो इंडिविजुअल ये काम कर सकता है. और डेफिनेटली बड़ी अहम बात कि जब भी कोई एक इंडिविजुअल को कंप्लेंट फाइल करता है तो दैट शुड बी कंप्लीट इन ऑल रेस्पेक्ट. अब कंप्लीशन से क्या मुराद है? कंप्लीशन से यह मुराद है कि वो कोड ऑफ एथिक्स की वो कौन सी प्रोविजंस हैं जो एक इंडिविजुअल समझता है कि मीडिया ऑर्गेनाइजेशन ने फॉलो नहीं की और उसकी वजह से एक इंडिविजुअल को नुकसान हो रहा है. तो वो स्पेसिफिक प्रोविजंस ऑफ द कोड ऑफ एथिक्स आर एसेंशियली बी गिवन इन द कंप्लेंट. और इस तरीके से भी उसको साबित करना पड़ेगा कि मीडिया के पार्ट पे वो क्या मिलिशियस इंटेंट हो सकता है जो कि मीडिया ने कमिट किया और जिसकी वजह से एग्रीड पार्टी को प्रॉब्लम फेस करना पड़े या उसकी जो रेपुटेशन है वो ओवरऑल डैमेज हुई. तो एक तरह से इंडिविजुअल के लिए किसी मीडिया ऑर्गेनाइजेशन को कंप्लेंट को लॉन्च करने के लिए कि इस चीज को कि कहां पे डिसऑनेस्टी नजर आती है, कहां पे वो मिलिशियस इंटेंट मीडिया ऑर्गेनाइजेशन के पार्ट पे नजर आता है, या इसके अलावा कोड ऑफ एथिक्स की अगर कोई वायलेशन हो रही है तो वो वायलेशन कोड ऑफ एथिक्स के हवाले से क्या हो सकती है, तो उसको एक इंडिविजुअल को पेश करने की और स्पेसिफिकली मेंशन करने की जरूरत है. डियर स्टूडेंट्स, मैं यहां पे आपको ये बताता चलूं कि नॉट नेसेसरली समथिंग दैट हैज बीन कमिटेड बाय मीडिया इज हार्मिंग एन इंडिविजुअल पर्टिकुलरली. एट टाइम्स इट हैपेंस दैट समथिंग दैट हैज बीन गिवन बाय द मीडिया दैट इज पुटिंग द होल सोसाइटी इन प्रॉब्लम इन डेंजर. यू बिकम पार्टी ऑफ अ सोसाइटी, यू बिकम पार्टी ऑफ द होल सिस्टम. आप वो कंप्लेंट लॉन्च कर सकते हैं और उस किस्म की चीजों के लिए प्रेस काउंसिल ऑफ पाकिस्तान आपको ये अख्तियार देता है या ये ऑर्डिनेंस आपको ये अख्तियार देता है कि आप कंप्लेंट लॉन्च कर सकते हैं. अब यहां पर जब कंप्लेंट पूरी तरीके से फाइल हो जाती है या पूरी तरीके से तैयार हो जाती है जिसके अंदर इंटेंट वो स्पेसिफिक प्रोविजंस और ये तमाम चीजें जो आप समझते हैं कि हिस्सा बनने चाहिए उसको कंप्लेंट का, आपको वो अपने सिग्नेचर्स के साथ उसको पेश करना होगा. यहां पर एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात ये भी है कि मे बी समवन हु इज फाइलिंग अ कंप्लेंट इन द प्रेस काउंसिल ऑफ पाकिस्तान इज बिकॉज ऑफ एनी रीजन इज नॉट सिटिंग इन पाकिस्तान, इज प्रॉब्ली अवे फ्रॉम द प्रेस काउंसिल ऑफिस. तो ऐसी सूरत हाल में कि जब आपको टाइम का भी ख्याल रखना पड़ेगा कि विद इन 15 डेज मीडिया ऑर्गेनाइजेशन को आपने कंप्लेंट लॉन्च करनी है एंड आफ्टर दैट विद इन 15 डेज आपको प्रेस काउंसिल ऑफ पाकिस्तान में अपनी कंप्लेंट लॉन्च करनी है एंड यू मे बी अवे समवेयर. अब ऐसी सूरत हाल में इन दीज काइंड ऑफ एक्सट्रीम सर्कमस्टांसेस आपको अपनी एक तरह से कह सकते हैं कि पेश करना पड़ेगी, कोई एलिबाई पेश करना पड़ेगी, कोई ऐसी सूरत हाल पेश करना पड़ेगी जिसको डेफिनेटली प्रेस काउंसिल ऑफ पाकिस्तान एडमिट करेगा और फिर उसके बाद आपके जो सिग्नेचर्स हैं उस कंप्लेंट पर आपके पर्सन की बजाय हो सकता है कि जो नॉमिनेटेड पर्सन हो उसके पास से अख्तियार दिया जाए कि वो आपके बिहाफ पे इस केस को फाइल कर सके. लेकिन जो बाकी सारे की सारी मैंडेटरी कंडीशंस हैं दैट आर सपोज टू बी फिल्ड इन ड्यूली बाय द इंडिविजुअल. हाँ, अलबत्ता सिग्नेचर्स के हवाले से ये प्रोविजंस अवेलेबल है बिकॉज के इंडिविजुअल्स मुख्तलिफ पॉइंट्स पे लोकेटेड हो सकते हैं और कुछ उनकी कमिटमेंट इस किस्म की हो सकती है. तो इस तरीके से प्रेस काउंसिल ऑफ पाकिस्तान के आर्डिनेंस में ये प्रोविजन इस फॉर्म में अवेलेबल है क्योंकि इंडिविजुअल इफ ही इज अनेबल बिकॉज ऑफ एनी रीजन एंड ही हैज टू पुट अप दैट रीजन इन अ सॉर्ट ऑफ मैनर, इस मैनर के अंदर पेश की जानी चाहिए जो कि प्रेस काउंसिल ऑफ पाकिस्तान के लिए एक्सेप्टेबल हो. उस मैनर में पेश करने के बाद वो फाइल एंटरटेनेबल हो जाती है या वो कंप्लेंट इंटरटेनेबल हो जाती है बाय द प्रेस काउंसिल ऑफ पाकिस्तान. हम थोड़ा सा मजीद इसको आगे बढ़ाते हैं
کہ پریس کونسل آف پاکستان یا انکوائری کمیشن کے پاس یہ اختیار بھی ایون حاصل ہے کہ اگر جس کمپلیننٹ نے جو بھی کمپلینٹ لانچ کی ہے اف ہی از آسکنگ فار سم سارٹ آف امینڈمنٹ ان دیٹ اینڈ ہی ہیز بین پرمیٹڈ تو اس پریس کونسل کے پاس اور انکوائری کمیشن کے پاس یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ اس امینڈمنٹ کو ایکسپٹ نہ کرے یا اس امینڈمنٹ کو ایکسپٹ کرنے کے بعد ڈیورنگ دا پروسیس اینی ٹائم اس کو انڈیویجل کو واپس کرنے کا بھی کہہ سکتا ہے یا اس کے علاوہ جو اوریجنل کمپلینٹ ہے جو کسی انڈیویجل کی طرف سے فائل کی گئی ہے اس اوریجنل کمپلینٹس کے اندر بھی اگر انکوائری کمیشن یہ محسوس کرتا ہے کہ اس کے اندر دیر از اے ریکوائرمنٹ ٹو برنگ اباؤٹ سم سارٹ آف چینجز ان دیئر سو دیز چینجز کین بی انکارپوریٹڈ آن دی آرڈرز آف دا انکوائری کمیشن اینڈ انڈیویجل از باؤنڈ ٹو کمپلائی ود دی آرڈرز اینڈ دی انسٹرکشنز پرووائڈڈ ٹو ہم بائی دی انکوائری کمیشن تو انکوائری کمیشن کے پاس یہ اختیارات حاصل ہیں کہ بیفور اٹ فائنلی گوز فار اسکروٹنائزنگ دی کمپلینٹس اینڈ دی ڈیٹیلز اویلیبل ان دا کمپلینٹس اس کے حوالے سے اگر کوئی امینڈمنٹ وہ کمپلینٹ سے چاہتا ہے تو اس حوالے سے انکوائری کمیشن کے پاس رائٹس ہیں کہ وہ کسی فیکٹس کو اگنور کر سکتی ہے کسی فیکٹس کو حذف کرنے کی بات کر سکتی ہے اور کچھ اور فیکٹس اس حوالے سے پرووائڈ کرنے کا بھی کہہ سکتی ہے تو انکوائری کمیشن کے پاس یہ تمام اختیارات حاصل ہوتے ہیں کسی بھی کمپلینٹ کے حوالے سے ڈیئرسٹرنس ہم آگے بڑھتے ہیں اور سیکشن 14 کو ڈسکس کرنے کی کوشش کرتے ہیں سیکشن 14 ان فیکٹ ڈیل کرتا ہے پاور آف دی پریس کاؤنسل اینڈ دی کمیشن اس کے اندر یہ بیان کیا گیا ہے کہ اگر کوئی کمیشن انکوائری کمیشن جو بنا دیا گیا اس کے پاس کیا اختیارات ہیں یا اوور آل پریس کاؤنسل کے پاس کیا اختیارات ہیں تو اس کو مختلف ٹرمز کے اندر بیان کیا گیا ہے کہ جب کوئی ایک پروسیڈنگ کسی ایک کیس پہ شروع ہو جاتی ہے جب کوئی ایک کمپلینٹ کسی کی طرف سے فائل ہو جاتی ہے تو اس کے حوالے سے پریس کاؤنسل کے پاس اور کمیشن کے پاس یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ کسی بھی شخص کی اس کیس کے حوالے سے جو پریزنس ہے اس کو انشور کرا سکے اس کو مینڈیٹری کنسیڈر کر سکے مثال کے طور پر کسی ایک جرنلسٹ کے حوالے سے ہو سکتی ہے بیکاز ہی از دا ون ہو ہیز فائل اے نیوز اسٹوری ان میڈیا اور جس کی وجہ سے کوئی کوڈ آف ایتھکس میں کوئی پرابلم نظر آتا ہے تو ایسی صورتحال میں انکوائری کمیشن جو ہے وہ اس چیز کو فورس کر سکتی ہے اس چیز پہ میڈیا آرگنائزیشنز کو اور انڈیویجول کو کمپیل کر سکتی ہے کہ ہی مسٹ بی دیئر ایٹ دی ٹائم آف دا پروسیڈنگ یا اس کو کورٹ کے سامنے یا انکوائری کمیشن کے سامنے اس کا پیش ہونا ایک طرح سے ضروری بن جائے گا اور ان آرڈرز کو بالکل اسی طرح سے آرڈرز کی صورت میں لیا جائے گا جس طریقے سے جب کوئی کورٹ کسی ایک شخص کو کسی کیس پروسیڈنگز کے حوالے سے سمن کرتی ہے یا آرڈر کرتی ہے یا اس کی پریزنس کو ایک طرح سے مینڈیٹری قرار دے دیتی ہے یہاں پہ جو دوسرا امپورٹنٹ سیکشن ہے یا دوسرا امپورٹنٹ جو اس کا سب سیکشن ہے میں جس سیکشن کی بات کروں جس میں پاورز آف دا کورٹ کی بات کی جا رہی ہے سیکشن 14 کی بات کی جا رہی ہے تو اس میں کوئی اگر ایویڈنس چاہیے اگر انکوائری کمیشن یہ محسوس کرتی ہے کہ دیٹ ریکوائرز سم ایکسٹرا ایویڈنس سم ایویڈنس فرام پارٹ آف دا میڈیا آرگنائزیشن اور مے بی ایویڈنس فرام این انڈیویجل پرسن اور اینی فار انسٹنس کوئی اگر پولیٹیکل پارٹی ہے تو ان کی طرف سے اگر کسی قسم کے مزید ایویڈنس کی ضرورت ہے اس کیس کے حوالے سے جس کو محسوس کرتی ہے جو انکوائری کمیشن اس کو ڈیم اس طرح سے کرتی ہے کہ دس سم تھنگ ویری اسینشیل سم تھنگ ویری نیسسری فار دا پروسیڈنگ آف دا کیس تو ان دیٹ کیس اس ایویڈنس کو بھی کال اپان کیا جا سکتا ہے اور اس قسم کی صورتحال میں it would be binding for the individual or for a media organizations to provide that evidence to the inquiry commission jo isme teesri aham baat hai wo ye ke inquiry commission aur press council kisi shakhs ko a cross examination ke liye ya witnesses ke taur par bhi bula sakti hai kisi ko summon kar sakti hai kisi ko supune bhijwa sakti hai ke jisme کسی ایک انڈیویجول کو وٹنس کے طور پر پیش کیا جائے کسی ایک خاص کیس کے حوالے سے تو جو ایگزیکٹلی ہم عام طور پر ایک کورٹ کے اختیارات دیکھتے ہیں جہاں پہ وہ کسی شخص کو جب وہ محسوس کرتا ہے کہ یہ ایک وٹنس کے طور پر اپیئر ہو سکتا ہے تو اس وٹنس کی ایگزامینیشن کے لیے کوئی سمن ایشو کیے جا سکتے ہیں اور یہ تین جو اہم پہلو ہیں
وہ اس کے پاس اختیارات کی صورت میں انڈر سیکشن 14 اویلیبل ہے. اور اس کے علاوہ یقیناً یہ بھی ایک اتھارٹی اویلیبل ہے کہ کسی بھی شخص کے حوالے سے اگر کوئی ایڈیٹر یا پبلشر کسی ایک سلسلے کو یا کسی اپنے سورس کو ڈائیولج کرنے کی کوشش کر رہا ہے تو اگین کورٹ کے پاس یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ شخص کو روک دے اور اس شخص کو پروہیبٹ کرے کہ وہ اپنے سورس آف انفارمیشن کو ڈسکلوز کرے. اب یہ وہی بات جو تھوڑی دیر پہلے بھی میں آپ سے بیان کر چکا ہوں کہ پچھلے سیکشن میں بھی یہ بات تھی کہ اس کے پاس کسی انڈیویجول کے پاس یا میڈیا آرگنائزیشنز کے پاس یہ اختیار ہے کہ اپنے سورس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے اس کا نام ڈسکلوز نہ کرے, اور یہاں پر اس میں انکوائری کمیشن کے پاس یہ اختیار حاصل ہے, پریس کونسل آف پاکستان کے پاس اختیار حاصل ہے کہ کوئی پبلشر, ایڈیٹر یا فار دیٹ میٹر اینی جرنلسٹ, دا ون ہو از انوالوڈ ان دا کیس اینڈ ہی ہیز بین سمنڈ اور ہی ہیز بین کالڈ فار اینی کائنڈ آف ایگزامینیشن اور ٹو بیکم وٹنس اور ٹو پرووائڈ اینی کائنڈ آف ایکسٹرا ایویڈینس ٹو دی انکوائری کمیشن, تو یہاں پر کورٹ ان کو یہ اختیار ہے اس کے پاس کہ وہ کورٹ ان کو یا انکوائری کمیشن اس پرٹیکولر پرسن کو منع کرے کہ وہ اپنے سورسز کو یا اپنے جو جہاں سے انفارمیشن کو مل رہی ہے ان کو ڈسکلوز نہ کرے. ہم آگے چلتے ہیں اور دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کیس اگر کوئی وائلیشن ہو جاتی ہے, اگر کورٹ کے جو انکوائری کمیشن کے حوالے سے اگر کہیں پر جو ڈیسیجن آئے ہیں اس ڈیسیجن کے حوالے سے اگر کوئی وائلیشن ہوتی ہے, اگر ان ڈیسیجنز کو کمپلائی نہیں کیا جاتا, تو دیکھتے ہیں کہ سیکشن 15 آف دا آرڈیننس اس حوالے سے کیا بات پیش کرتا ہے. سیکشن 15 آف دا آرڈیننس یہ کہتا ہے کہ جب بھی کورٹ کسی ایک ڈیسیجن کو یا انکوائری کمیشن کسی ایک کنسنسس کو ریچ کرتی ہے, کوئی ایک ڈیسیجن یا کوئی ورڈکٹ پرووائڈ کرتی ہے, تو ایسی صورتحال میں دیٹ وڈ بی بائنڈنگ فار دا میڈیا آرگنائزیشن اینڈ فار دیٹ میٹر دیٹ کوڈ بی بائنڈنگ فار اینی فیڈرل انسٹیٹیوشن اور پروونشل انسٹیٹیوشن اور اینی ادر اینٹیٹی جس کے خلاف ہو سکتا ہے کہ میڈیا آرگنائزیشن نے کوئی کیس فائل کیا ہو. تو اس کیس کے اندر کورٹ اس پہ یا کوئی کوڈ آف ایتھکس کی ان کیس اگر وائلیشن ہوئی, تو جو بھی سلسلہ ہوا ہے, جو بھی ڈیسیجن کورٹ کا آیا ہے یا انکوائری کمیشن کا آیا ہے, تو کورٹ اور انکوائری کمیشن کین آسک دی پرٹیکولر میڈیا آرگنائزیشن ٹو اپالوجائز, ٹو سے سوری, اینڈ دیٹ ٹو ویری پرومٹلی ٹو دا اگریوڈ پرسن اور پارٹی, کہ جو کمیشن اس سے ہو گئی ہے غلطی یا کورٹ آف ایتھکس کے حوالے سے جو وائلیشن ہو گئی ہے, تو اس کے حوالے سے اپالوجیز ٹینڈر کرے اور اس کو فوری طور پر ٹینڈر کرے. دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ کونسل ہو سکتا ہے کہ سینشور کرے اس میڈیا آرگنائزیشن کو اور اس کو اس ڈیسیجن کمپلائی کرنے کے لیے بھی ایک خاص ٹائم دے. اگر وہ آرگنائزیشن ان دیٹ کیس ایون اف ڈزنٹ کمپلائی ود دا ڈیسیجن آف دا کورٹ, تو ایسی صورت حال میں پیسہ کونسل آف پاکستان کے پاس یہ اختیار حاصل ہے کہ پریس کونسل آف پاکستان اس ڈیسیجن کو کسی اور میڈیا آرگنائزیشن کے اندر پبلش کرائے یا اس کو سرکولیٹ کرے اس میڈیا آرگنائزیشن کے متعلق جو ڈیسیجن ہے. تو دس از سارٹ آف یو سی ایک سوشل پریشر جو پریس کونسل آف پاکستان ان دی کمیونٹی آف میڈیا آرگنائزیشن جو ڈیولپ کر سکتا ہے, وہ ڈیفینیٹلی جو اختیارات ہیں پریس کونسل آف پاکستان کے پاس وہ پوری طریقے سے ایکسرسائز ہو سکتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس, یہاں پہ ذرا اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پریس کونسل آف پاکستان از بیسیکلی اے کونسل دیٹ ورکس آن ایتھکس اینڈ دیٹ ورکس فار دی پرزروینس اینڈ دی پروٹیکشن آف ایتھکس اینڈ دین آف کورس ورکس فار دی فریڈم آف میڈیا اینڈ فریڈم آف پریس ان دا کنٹری. تو ان کے پاس وہ جو ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو لیگل کورٹس کے پاس اختیار ہوتے ہیں اریسٹ کے, وارنٹس کے اور اس قسم کے, امپریزنمنٹ کے, تو دیز کائنڈ آف تھنگز آر ناٹ اویلیبل ود دا پریس کونسل. پریس کونسل کی جو ججمنٹس ہیں وہ ججمنٹس اس فارم کے اندر موجود ہیں کہ میڈیا آرگنائزیشن کے جو غلطی ہو چکی ہے اگر ان سے کسی بھی صورت کے اندر, تو اس کے حوالے سے وہ اپالوجی کرے, اور اگر وہ اپالوجی نہیں کرتا تو ایسی صورت حال میں ریپیٹیشن اور اس کے ریمائنڈر کے باوجود بھی اگر نہیں ہوتی ایسی اپالوجی, یا پریس کونسل آف پاکستان فار دیٹ میٹر اس اپالوجی کو کسی ایک خاص جگہ پہ پبلش کرنے کے حوالے سے جب رولنگ دیتا ہے, تو اس رولنگ کو اگر فار ایگزامپل میڈیا آرگنائزیشن کمپلائی نہیں کرتے, تو ایسی صورتحال میں پریس کونسل آف پاکستان ایک سوشل پریشر اس کے لیے, اور سوشل پریشر پرائمرلی اس میڈیا آرگنائزیشنز کے لیے فرام ود ان دیم سیلف اینڈ آف کورس فرام آؤٹ سائڈ ایز ویل ایک پریشر جنریٹ کرا سکتی ہے, اور اس پریشر کی جنریشن اس فارم میں ہوگی کہ
کسی ایڈ کی صورت میں یا مختلف میڈیا آرگنائزیشنز کو پریس کونسل آف پاکستان وہ جو ڈیسیژن کسی ایک خاص میڈیا آرگنائزیشن کے متعلق ہوا ہے اس کو پبلش کرنے کے لیے کہے تو اس کی وائڈ سرکولیشن جو ہوگی تو ڈیفینیٹلی دیٹ ول کاز ڈیمیج ٹو دی ریپوٹیشن آف دی آرگنائزیشن. سو بہتر پھر ان کے لیے یہی ہوگا کہ جو ڈیسیژن بائی دی انکوائری کمیشن دیا جا چکا ہے اس ڈیسیژن کو ان لیٹر اینڈ اسپرٹ امپلیمنٹ کیا جائے اور جو ریڈریسل پیش کر رہی ہے انکوائری کمیشن اس کو پرومپٹلی ایڈریس کیا جانا چاہیے. ڈیئر اسٹوڈینٹس, ہم نے آج کے اس لیکچر میں ایک تھوڑا سا سائنپٹک ویو لینے کی کوشش کی کہ پریس کونسل آف پاکستان کے جو مختلف ویز ہیں یا جو مختلف پروویژنز ہیں جو اس بات سے ڈیل کرتے ہیں صرف اور صرف کہ کوئی کمپلینٹ کیسے لانچ کی جا سکتی ہے اور کون ہے وہ جو کمپلینٹ لانچ کر سکتا ہے, پریس کونسل آف پاکستان کے پاس اس حوالے سے کیا اختیارات ہیں, پریس کونسل آف پاکستان کیا کر سکتی ہے کہ ان کیس کے جو ڈیسیجنز اس نے پیش کی ہیں وہ ڈیسیجنز کمپلائی ود نہیں ہو رہے ہوں, تو ایسی صورتحال میں پریس کونسل آف پاکستان کے پاس کیا اختیارات ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پریس کونسل آف پاکستان ایک بہت امپورٹنٹ فورم ہے اور اس امپورٹنٹ فورم کو ہم یوز کر سکتے ہیں ان تمام کمپلینٹس کے لیے جو کہ میڈیا آرگنائزیشن کی طرف سے کسی انڈیویجول کو ہو سکتی ہیں یا میڈیا آرگنائزیشن کو فرام اینی گورنمنٹ انسٹیٹیوشن یا پولیٹیکل پارٹی کی طرف سے ہو سکتی ہیں ان ٹرمز آف ود ریلیشن ٹو دیئر فریڈم ایشوز. تو ان تمام کے لیے ایک بہت ہی ایک وائبل ایک خوبصورت فریم ورک کے ساتھ پریس کونسل آف پاکستان ایگزسٹ کرتی ہے اور اس کا میکسیمم یوٹیلائز اس کو کیا جانا چاہیے اس پلیٹ فارم کو تاکہ میڈیا کی ایکٹیویٹیز کے اندر بھی ایک طرح سے بہتری آ سکے اور جو اس قسم کے ہارمفل افیکٹس ہو سکتے ہیں بیکاز آف مے بی سم سارٹ آف ان انٹینشنل جو مینر میں کوئی اگر کسی کو ڈیمیج ہو رہا ہے تو دیٹ کین آلسو بی ویری ایزیلی ایڈریسڈ. اور اس حوالے سے ہماری آج کی ڈسکشن تھی. امید ہے کہ ہماری ڈسکشنز مزید بھی اس حوالے سے ڈیئر اسٹوڈینٹس مختلف مواقعوں پہ سامنے آتی رہیں گی. تب تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ.